بسم الله نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کو سماعت کیا اور عظمت صحابہ پہ بھی اشعار کو آپ نے سماعت کیا ہے. یہ ہمارے پروگرام کی دوسری نشست ہے اور ہم اس نشست کو بلا کسی توقف کے جاری و ساری رکھنا چاہتے ہیں. آج ہمارے سبھی مہمان ہیں اور میں ان کے لیے ان کا ایک چھوٹا بھائی اور بیٹا ہوں. میری درد مندانہ التماس اور اپیل ہے, اس سے زیادہ لوگ باہر کھڑے ہیں. جن احباب نے کھانا کھانا ہے وہ جلدی کھانا تناول کر کے جس مقصد کے لیے آئے ہیں آپ اس پنڈال میں تشریف رکھیں. مجھے اللہ کی ذات سے بڑی امید ہے انشاءاللہ کہ اللہ کی رحمت کے فرشتوں نے اس پنڈال کو اپنے رحمت کے پروں کے ساتھ ضرور کھے رکھا ہوگا. اس لیے میری اس درخواست پہ عمل کرتے ہوئے میرے بھائی جلد از جلد پنڈال میں تشریف لائیں. کچھ ساتھی مسجد میں ہیں, کچھ سائڈ پہ کھڑے ہیں. سکورٹی والے احباب سے بھی میری یہ درخواست ہے کہ وہ انتہائی ادب و اخلاق کے ساتھ بھائیوں کو توجہ دلائیں, رغبت دلائیں کہ وہ پنڈال میں تشریف لائیں. چونکہ اب کسی بھی چیز کا انتظار نہیں, اسٹیج کے اوپر الحمدللہ ایک گلدستہ سجا ہوا ہے. اور میں یہ بھی اعلان آپ احباب کی اطلاع کے لیے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آپ احباب یہ نوٹ کریں کہ شیخ عبداللہ ناصر رحمانی حافظہ اللہ تعالی وہ تشریف لا چکے ہیں. چند ہی ساتوں کے بعد آپ ان کی زیارت سے مستفید ہوں گے اور ان کی گفتگو سے بھی مستفید ہوں گے. وہ تھوڑی ہی دیر کے بعد اسٹیج کے اوپر جلوہ فروز ہونے والے ہیں. اس سے قبل میں دعوت سخن دینے جا رہا ہوں. تشریف لاتے ہیں قاری القرآ, زینت القرآ, شمس القرآ, استاذ المکرم فضیلت الشیخ قاری نوید الحسن لکھوی صاحب حافظہ اللہ تعالی. الحمدللہ وہ پاکستان کے اندر گولڈ میڈلسٹ اور الحمدللہ ایک نام اور پہچان رکھتے ہیں. الحمدللہ صرف پاکستان میں ہی نہیں بلکہ قاری صاحب کی صلاحیتوں کا پاکستان کی حد سے باہر بھی ایک زمانہ معترف ہے. اس لیے تلاوت کلام پاک کے آداب کو ملحوظ رکھتے ہوئے میں یہ بات بھی عرض کروں گا, یہ اٹھنا بیٹھنا یہ بھی نامناسب ہوتا ہے. بغیر کسی وجہ کے اس سلسلے کو بھی ختم کرتے ہوئے تمام احباب سے میری درخواست ہے انتہائی ادب و احترام کے ساتھ تشریف رکھیں. اب بلا کسی تمہید اور توقف کے اس پروگرام کی دوسری نشست میں تلاوت کلام حمید فرماتے ہیں قاری نوید الحسن لکھوی صاحب حافظہ اللہ تعالی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما
لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ثم
ذلك هو الفضل الكبير ذلك هو الفضل الكبير جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير ولباسهم فيها حرير جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب يحلون فيها من أساور من يحلون فيها أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي لا يمسنا فيها نصب
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن إلى ربك الرجعى. صدق الله العظيم.